الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان گرامی قدر، ماشاءاللہ میں دورے کے لیے کراچی جو ہے وہ روانہ ہو چکا ہوں، تو ابھی میں لاہور پہنچوں تو میں نے خیال کیا چلے میں ایک ویڈیو جو ہے وہ میں پیش کر دیتا ہوں. تو الحمدللہ کچھ دوست احباب ہوتے ہیں جن کے جسم کے اوپر خشکی ہو جاتی ہے، تو بے شمار وہ چیزیں کھاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک میں مالش کا جو ہے نا طریقہ وہ آپ کی خدمت کے اندر رکھنا چاہتا ہوں. تو اگر یہ مالش جو کی جائے اس سے ماشاءاللہ خشکی جو ہے وہ جسم ختم ہو جاتی ہے. تو اس میں کرنا کوئی یوں ہوتا ہے کہ آپ نے ایک کلو دیسی گھی لینا ہے خالص، اچھا والے لینا چاہیے، تو اس کے اندر آپ نے صرف آدھا پاؤ جو ہے گندم وہ لینی ہے اور آدھا پاؤ بادام جو ہیں وہ لینے ہیں گری اچھی والی. تو ان کو آپ نے مطلب آگ کے اوپر رکھ کر ان کو بریاں کر لینا ہے. جب یہ بریاں ہو جائیں، لال لال ہو جائیں، تو پھر آپ نے آگ جو ہے وہ بند کر دینی ہے اور آپ نے ان کو پون چھان کر دیسی گھی کو تو وہ محفوظ کر لینا. تو اس کی جو ہے نا آپ نے یہ خوراکی طور پر بھی استعمال کرنا ہے اور اس کی مالش بھی کرنی ہے، جسم کے اوپر مالش کریں. وہ دوست احباب جو کہتے ہیں میرے جسم کے اوپر چھلکے اترتے ہیں اور میرے جسم میں بڑی خشکی ہوتی ہے، جب میں خارش کرتا ہوں تو نشان پڑ جاتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ایک بڑی مجرب اور ایک بڑی بہترین چیز ہے. اور انشاءاللہ بفضل تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرمائے گا، ان کی خشکی جو ہے وہ اندر سے بھی اور باہر سے بھی ختم ہو جائے گی. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو صحت عاجلہ و کاملہ عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ میری صحیح کو اپنی پاک بارگاہ کے اندر شرف قبولیت عطا فرمائے. فی امان اللہ و رسولہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.